अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाजिर हूँ आज एक नए सबक के साथ। आज हम लोग पारा नंबर 30 से सूरत नंबर 100 सूरतुल आदियाती मक्किया को तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ेंगे। इसका एक एक लफ्ज़ हम लोग तजवीद के साथ पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो चलिए आज के सबक की तरफ चलते हैं। ताऊज़ आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तस्मिया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत नंबर 100 सूरतुल आदियाती मक्किया। इस सूरत में कितनी आयात है? इस सूरत में 11 आयात है और एक रुकू है। वल आदियाती दबहा। आइन के ऊपर खड़ा माद था, आइन को हलक के दरमियान से पढ़ा। आइन के ऊपर खड़ा माद था तो इसको एक अलिफ के बराबर खींचा। इसी तरह या के ऊपर भी खड़ा माद था तो इसको भी एक अलिफ के बराबर लंबा करके पढ़ा। वल आदियाती दबहा। दौद हरूफ मुस्तालिया में से है, दौद मोटा पढ़ा जाएगा। दौद बा जबर दब। बा साकिन है तो बा हरूफ कलकला में से है। यहाँ पर बा को दबो के साथ पढ़ना है। दब बा 2 दफा पढ़ा जाएगा, कलकला करना है इस पे। दब फलमूरिशाती क़दहा। फल मू वहू साकिन से पहले पेश आ रही है तो इस वजह से मुंह को लंबा किया। फल मूरिशाती या के ऊपर भी खड़ा मादा है, इसको लंबा करना है। याती क़दहा। काफ हरूफ मुस्तालिया में से है, 2 नुक्तों वाला काफ है। काफ को मोटा पढ़ना है। ऑफ दाल जबर क़द। इसी तरह दाल के ऊपर भी कलकला करना है, हरूफ कलकला। ऑफ तो बा जीम दाल। ये हरूफ जब साकिन होते हैं तो इनके ऊपर कलकला किया जाता है, इनको दबो के साथ पढ़ा जाता है। ये हरूफ 2 दफा पढ़े जाते हैं, जिस तरह क़दहा। फल फा लाम जबर फल। मुँह मीम पेश मुँह, इनको लंबा नहीं करना। फल मुँह गैन या जेर गी। या साकिन से पहले जेर आ रही है तो इसको एक अलिफ के बराबर लंबा किया। फल मुगीराती। रा के ऊपर खड़ा माद था तो रा को मोटा भी पढ़ना है। रा के ऊपर जबर पेश आ जाए तो मोटा पढ़ा जाता है, खड़ा माद आ जाए तो तब भी मोटा पढ़ा जाता है, और जेर आ जाए तो पतला पढ़ा जाता है। अभी यहाँ पर खड़ा माद है तो उसको मोटा पढ़ना है। फल मुगीराती सुबह। सौद सीटी वाला हरूफ है। जा सीन सौद। जब इन हरूफ की आप लोगों ने हर हालत में सीटी निकालनी है, जिस जगह भी ये लिखे हुए आ जाए। सौद बा पेश सुब हा अलिफ जबर हा। जब 2 जबरें हैं तो रुकेंगे, वक्फ करेंगे तो एक जबर पड़ी जाएगी। फल मुगीराती सुबहा। फा असरना। फा जबर फा हमजा जबर आ। फा सा रा जबर सर। फा असरना। सा को नरमी के साथ पढ़ना है, साउंड इसकी नहीं आनी चाहिए। फा असरना बिही। हा के नीचे खड़ा मादा है तो उसको भी एक अलिफ के बराबर खींचना है। बिही नक आ। नक देखिए अभी ऑफ साकिन था तो यहाँ भी इस पे मोटा भी पड़ा है, उसके ऊपर कलकला भी किया है। नक आ। फावा सतना। फावा सतना सीन की सीटी निकालनी है। फा जबर फा और वाऊ जबर वा। फावा फावा सतना बिही जमा जमा। इन्नल इंसाना। नून मुशद्दद है, नून के ऊपर गुन्ना करना है। इन्नल इंसाना। नून साकिन के बाद सीन आ रहा है, यहाँ भी आप लोगों ने नाक में आवाज लेके जानी है। इन्नल इंसाना लिरब्बिही। लाम जेर ली रा बा जबर रब। लिरब्बिही। हा के नीचे खड़ा मादा है तो उसको लंबा करना है और रा को मोटा पढ़ना है, क्योंकि रा के ऊपर जबर आ रहा है, इस वजह से रा मोटा पढ़ा जाएगा। लिरब्बिही लकानूद। लकानूद। जब दाल रुकेंगे तो साकिन हो जाएगा तो दाल के ऊपर फिर कलकला किया जाएगा।
وقف کی حالت میں اور واو ساکن سے پہلے پیش آ رہا ہے تو واو مدہ کرنا ہے، اس کو لمبا کرنا ہے. لَقَنُودْ وَإِنَّهُ نون مشدد ہے، نون کے اوپر غنہ کرنا ہے. وَإِنَّهُ الٹے مد کو بھی آپ نے ایک الف کے برابر لمبا کرنا ہے. عَلَى ذَلِكَ ذال کے اوپر کھڑا مادہ ہے، ذال کو نرمی سے پڑھنا ہے اور لام کو ان دونوں کو آپ نے ایک ایک الف کے برابر لمبا کر کے پڑھنا ہے. ذَلِكَ لَشَهِيدٌ لَشَهِيدٌ یا ساکن ہے اور سے پہلے زیر آ رہی ہے تو لَشَهِيدٌ اس کو بھی مدہ کیا جائے گا. یا مدہ ہو رہا ہے تو اس کو بھی ایک الف کے برابر لمبا کرنا ہے. لَشَهِيدٌ. وَإِنَّهُ نون کے اوپر تشدید ہے تو نون کے اوپر غنہ کرنا ہے. وَإِنَّهُ لی لام زیر لی ہا با پیش حب لی حب با دو دفعہ پڑھا جائے گا، با کے اوپر تشدید ہے اس وجہ سے. ہا با پیش حب با لام زیر بل. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ خا یا زبر خی یا ساکن سے پہلے زبر آ رہی ہے تو یہاں پر اس کو لمبا نہیں کیا جائے گا. خیری یا لین ہو رہا ہے یہاں پہ. لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ لاشا لام زبر لا شین زبر شا لاشا دید یا ساکن سے پہلے زیر آ رہی ہے تو یہاں یا مدہ کرنا ہے، اس کو ایک الف کے برابر آپ لوگوں نے لمبا کر کے پڑھنا ہے. خیری لاشدید. حمزہ زبر آ فا زبر فا آفا لام الف زبر لا آفا لا. یعلم یعلم الف ہے، الف سے پہلے زبر آ رہا ہے تو الف مدہ یہاں اس کو لمبا کیا. آفا لا یعلم. حمزہ زیر ای زال الف زبر زا ایزا الف سے پہلے زبر آ رہی ہے تو اس وجہ سے یہاں بھی اس کو ایک الف کے برابر لمبا کرنا ہے. ایزا با عین پیش رو سا زیر سی بعثی را زبر را بعثیرا ما فی القبور ما میم الف زبر ما فا لام زیر فل ما فل قاف حروف مستعلیہ میں سے ہے، دو نقطوں والا قاف ہے، موٹا پڑھنا ہے. فل قبور واو ساکن سے پہلے پیش آ رہی ہے تو واو مدہ کرنا ہے. قبور. واو زبر وا ہا صاد پیش حس ابھی صاد آ گیا، سیٹی والا حروف ہے زا سین صاد، ان کی آپ لوگوں نے سیٹی نکالنی ہے. وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ اسی طرح واو ساکن اس سے پہلے پیش آ رہا ہے تو صاد کی سیٹی اور واو مدہ کرنا ہے، لمبا کرنا ہے. ما فی الصُّدُورِ. ان کے اوپر تشدید ہے تو اس وجہ سے یہاں پر غنہ کرنا ہے. ان ربہم رب را با زبر رب با زبر با را موٹا پڑا جائے گا، زبر ہے اس کے اوپر اس وجہ سے. ان ربہم با زیر بی ہا میم زیر ہم بی ہم. یومئذ یوم حمزہ زیر ای یومئی ذا لام دو زیر ذل یومئذ لام زبر لا یومئذ لخبیر خبیر خا حروف مستعلیہ میں سے ہے، یہاں بھی خا کو موٹا پڑھنا ہے اور خا کو حلق کے اوپر والے حصے سے پڑھنا ہے. خا بیر یا ساکن سے پہلے زیر آ رہی ہے تو یا مدہ کرنا ہے. لخبیر. چلیے ایک بار اس کو پھر سے ریوائز کر لیتے ہیں. وَالْعَادِيَاتِ ضَبْحًا فَالْمُورِجَاتِ قَدْحًا فَالْمُغِيرَاتِ صُبْحًا فَأَثَرْنَ بِهِ نَقْعًا فَوَسَطْنَ بِهِ جَمْعًا إِنَّ الْإِنسَانَ لِرَبِّهِ لَكَنُودٌ وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ وَإِنَّهُ لِحُبِّ
وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ إِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَخَبِيرٌ۔ الحمدللہ سے آج ہم لوگوں نے سورۃ العادیات کو تلفظ کے ساتھ پڑھنا سیکھا۔ امید ہے آپ لوگوں کو آج کا سبق اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر پھر بھی کوئی چیز آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آئی، آپ لوگ کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ میرے سے پوچھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ میں آپ لوگوں کی ہر سوال کا آنسر کروں گی۔ اگر آپ لوگوں کو آج کا سبق، آج کی ویڈیو اچھی لگے تو صدقہ جاریہ سمجھ کر اس سبق کو، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا اور لائک کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ عز و جل ملیں گے ایک نئے سبق کے ساتھ، ایک نئی اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا، دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔